अस्सलाम वालेकुम जी। गुड आफ्टरनून स्कॉटलैंड से। कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? जहाँ भी रहें सलामत रहें। मैं बच्चों के स्कूल यहाँ एक हफ़्ते के लिए मिड टर्म बंद है, कुछ स्कूल 2 हफ़्ते, कुछ स्कूल 1 हफ़्ते, तो मौके का फ़ायदा उठाया और सोचा कि लंदन की गहमा गहमी से भागें और स्कॉटलैंड आएँ। और मैं आपको दिलचस्प बात बताऊँ कि मैं कितने साल लंदन रहा, पहले 20-7 साल, अभी 2 साल। दुनिया भी थोड़ी बहुत देखी है, लेकिन अजीब बात है, मैं स्कॉटलैंड पहले कभी नहीं आया था। तो इस दफ़ा सोचा, क्रेडिट गोज़ टू माई किड्स वैसे, कि जिन्होंने कहा कि लेक डिस्ट्रिक्ट में अपनी दौड़ लेक डिस्ट्रिक्ट या गांधी शायद तक ही नहीं है। बच्चों ने कहा कि जी क्या बोर हो गए, अगर आगे चले। तो हकीकत है कि बच्चों ने ठीक कहा था। ऐसा हुस्न है कि आदमी हैरत ज़्यादा रह जाता है। मैंने कोशिश की यहाँ कि मैं कौन सी जगह पे कैमरा रखूँ, कहाँ पे क्या दिखाऊँ आपको, लेकिन फ़ैसला करना मुश्किल है। मतलब अब हिरन कहिए, काउस कहिए, शीप्स कहिए, परिंदे कहिए, झीलें कहिए, महकता मौसम कहिए, सब कुछ ही यहाँ मौजूद है और उसके साथ ज़ाहिर है कि एक हिस्ट्री। अच्छा जी, आगे चलें। मैं आपको वैसे यहाँ के जो स्कॉटलैंड के गांव हैं जहाँ जहाँ जाऊँगा, मैं वो एक आपको ज़रूर अपने साथ शेयर कराऊँगा, और वो यानी वो बात के लिए अभी इस वक्त जो मैंने गुजारिश करनी है वो ये है कि कल के दिन जो गुजरा पाकिस्तान में, उसमें जो काबिल ज़िक्र बात है वो ये है कि एक तो ज़ाहिर है कि इमरान खान की स्पीच, और उसमें उसने जो नामालूम अफराद और नामालूम नंबर्स और वो सारा जिक्र करते हुए अरशद शरीफ को वहाँ जोड़ दिया। यानी वो जो एक आप कहिए कि वो एक अभी यानी कब्र में नहीं उतरा बंदा, लेकिन हमारे कल्चर में, हमारे मुल्क में सियासत शुरू हो जाती है डेड बॉडी को लेकर। तो इमरान खान ने बहरहाल उधर रखा कि इनका काम है, और DGISPR का बयान कि जिसमें उन्होंने हुकूमत से मुतालबा किया है कि ना सिर्फ इसकी तहकीकात की जाए बल्कि मालूम किया जाए कि अरशद शरीफ किसके कहने पे मुल्क से गया था। ये जवाब है। यानी अब आमने सामने पार्टियां जो हैं वो आमने सामने आ रही हैं। वफाकी वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह ने भी यही कहा है कि अरशद शरीफ को दरअसल भेजने वाला मुल्क से इमरान खान है और वही उसका जिम्मेदार है। तो ये अब जो आमने सामने बातें हो गई हैं, जुमे को लॉन्ग मार्च का ऐलान हो गया है। उस लॉन्ग मार्च में PTI को सपोर्ट करने वाले तो खैर किसी यानी कोई पर्दा या तकल्लुफ़ नहीं करते, वो तो साफ साफ बल्कि वीडियोस बनाकर कहते हैं कि फ़लाँ को मार देंगे या फ़लाँ को मार देंगे या फ़लाँ को मार देंगे। तो ये है वो सारे का सारा, आप यूँ कहिए, यानी जो नज़र आता है इरादे जिनके साथ ये अब बारिश हो रही है साथ में। तो अल्लाह ताला रहम करे जी, और मतलब ये है कि किसी बड़े फसाद से मुल्क को बचाए, क्योंकि फसाद और खूनी फसाद इसके ख़दशात जेन्युइन हैं। मैं आपसे गुजारिश करूं कि मेरे एक दोस्त जो कल ही पाकिस्तान पहुंचे, और PMLN से उनका ताल्लुक़ है, बड़ा पुराना नस्लों का ताल्लुक़ है, और वो पाकिस्तान गए मतलब थोड़ा घूमते हुए, यानी ब्रिटिश एयरवेज यहाँ से एक मुल्क गए, वहाँ से फिर दूसरे इस्तांबुल गए, इस्तांबुल से कराची, कराची से लाहौर। तो वो बता रहे थे कि जहाँ जहाँ भी उन्हें कोई पाकिस्तानी मिला है, और फिर वो फ़्लाइट जिसमें कराची से वो लाहौर गए, उस सारे के सारे वो कहते हैं कि वो लोग जो है वो टोटल PTI था। इमरान खान का जो बयानिया है उसने लोगों को दीवाना बना रखा है। और मुझे वो ये कह रहे थे कि मतलब वो इस बात पे शुक्र कर रहे थे कि यही बहुत शुक्र है कि लोग PTI के हामी जो बाहर घूमते फिरते हैं, वो नाम देखकर या चेहरा देखकर मारना नहीं शुरू कर देते बस। ये मतलब एक बहुत मेरे अजीज़ दोस्त जो बहुत अच्छी पोजीशन पे हैं, ये उनकी ऑब्जर्वेशन है। तो अगर इतनी बड़ी अक्सरियत आबादी की या काबिल ज़िक्र हिस्सा आप यूँ कहिए दीवानगी पर उतरा है, फसाद पर उतरा है, वो खून मांग रहा है, वो वीडियोस बना बना के ये जो गुफ्तगू कर रहा है, ये तो गुंडागर्दी है, सीधी सीधी गुंडागर्दी है। तो ये गुंडागर्दी, लॉलेसनेस, इंतशार, और ज़ाहिर है कि इनको जो रोकेगा या तनकीद करेगा वो ख़ुद भी गालम गलोच का निशाना बनेगा। यही सबसे आसान काम है, गाली निकालना, जो PTI बहुत अच्छा करती है। लेकिन मैं आपसे गुजारिश करूं कि दीवानगी, अगर हम ये चाहते हैं कि अफसाना एक हकीकत को खा जाए,
اگر ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہماری خواہشیں ہی بہرحال حقیقت کو بدل دیں تو ایسا ہوتا نہیں ہے. کتنی بھی گہری چوٹ لگے پھر وقت کا یہ فرض بن جاتا ہے ہسٹری کا اور تاریخ کا کہ وہ جھنجھوڑ کے آدمی کو بتاتی ہے کہ حقیقت کیا ہے, ڈرامہ کیا ہے. اس حد تک آنکھیں بند ہیں نفرت میں. میں حیران ہوں کہ ایک مرڈر ہوا ہے اور کوئی بھی اگر ملک کے ARY جو بہت زیادہ سیاپے ڈال رہا ہے, کیا ARY انٹرٹینمنٹ میں ڈرامے بند ہو گئے؟ کیا لوگوں نے کاروبار کرنا ختم کر دیا؟ یہ مطالبہ کرنا کہ قومی سوگ کا اعلان کیا جائے, یہ مطالبہ کرنے والوں نے کیا اپنا کوئی کاروبار کبھی بند کیا؟ میں یہ اس لیے کہہ رہا ہوں کہ ویڈیو آئی سامنے کہ دیوالی ایک ہندو لیجسلیچر PMLN کے, وہ دیوالی کے موقع پر نواز شریف سے ملنے کے لیے گئے. انہوں نے ایک کیک کاٹ لیا اور کیک کاٹ کے وہ ایک چھوٹی سی ویڈیو معصوم سی, کوئی ایسا نہیں تھا کہ وہ کسی تقریب میں گئے ہیں دیوالی کی, ایسا بھی نہیں تھا کہ کوئی دیوالی کی خاص کو سجاوٹ ہوئی ہے, بالکل نہیں. ان سے ملنے ایک ہندو برادری کا پاکستانی آتا ہے اور آ کے وہ دیوالی کی مبارکباد دیتا ہے. وہ وہیں اپنے دفتر میں بیٹھ کے کیک کاٹ لیتے ہیں, 2 لوگ تالیاں بجا دیتے ہیں. اس پر جو کمپین جھوٹ کی چل رہی ہے ارشد شریف کے ساتھ لنک کر کے, آدمی سکتے میں رہ جاتا ہے. ایک بوڑھی خاتون, وہ اداکارہ, وہ آ کے روتی ہے اور اس کی وائرل ہوئی پڑی ویڈیو, اور وہ کلیم کرتی ہے کہ وہ ارشد شریف کی والدہ ہے, جو کہ وہ نہیں تھی, ایکٹریس تھی. ایک 12 سال کی بچی وہ ارشد شریف کی بیٹی بن کے, جو کہ وہ نہیں تھی, ایکٹریس ہے. 12 سال کی بچی سے یہ جھوٹ بلوانا, 12 سال کی بچی کو اس غلاظت میں ڈال دینا, اس کے منہ سے وہ ساری سیاسی تقریریں کروانا جو اس بچی نے کی, وائرل ہوئی پڑی ہے کہ ارشد شریف کی بیٹی ہے, حالانکہ وہ اس کی بیٹی نہیں ہے. مطلب ہے جھوٹ جو ہے وہ اس حد تک بے شرمی سے آگے آ کے ناچ رہا ہے کہ اس ایسی ڈٹائی پر کیا کہے. جیسے میں نے آپ کو مثال دی یہ دیوالی اور کیک کی. انگلینڈ میں یہاں یہ تو اپنا ان کا تو کوئی مسئلہ انڈیا پاکستان کا نہیں, انہوں نے تو یونائٹڈ انڈیا پر رول کیا, جیسے امریکہ پہ کیا, کینیڈا پہ کیا, آسٹریلیا میں کیا. کالونی تھا نا انڈیا. آج فارمر کالونی کا ان کے جو یوں کہیے کہ غلام تھے, سلیو تھے, سبجیکٹ تھے, ان کی اولاد یہاں پہ آ کے آج وزیر اعظم بن رہی ہے. وہ ایک ہندو ہے, انڈین بیک گراؤنڈ کا ہے, اور برطانیہ کا وزیر اعظم. یہ کوئی معمولی بات ہے؟ اچھا, خود پاکستان میں ہندو برادری کی حوالے سے جو خبریں آتی ہیں وہ کیا ہیں؟ ان کی بچیوں کو اغوا کر لیا مسلمان بنانے کے لیے, اس کی ماں ملنے کے لیے آئی, ماں کو ملنے نہیں دیا, والدین عدالت کے پاس گئے, عدالت نے اسی بچی کو اسی بندے کے حوالے کر دیا, ماں باپ سے ملنے پر پابندی لگا دی. یہی خبریں ہیں نا. پاکستان کا جو ریکارڈ ہے اقلیتوں کے حوالے سے وہ کیا ہے؟ تو پاکستان میں اگر ہندو یا کرسچن کے حوالے سے کوئی خبر آئے گی تو وہ پاکستان کے امیج کو زخم لگانے والی خبر ہوتی ہے. ان خبروں کے ہجوم میں ایک اچھی خبر اگر دیکھنے کو ملی گئی ہے کہ پاکستان کا سابق وزیر اعظم, 3 دفعہ کا وزیر اعظم, وہ عزت دے رہا ہے ایک اقلیت کے بندے کو اس کے تہوار پر کہ وہ کیک لے کر آ گیا تو اس نے کیک کاٹ دیا. اس کو پکڑ کے بھی دکانداری ہو رہی ہے, وطن فروشی ہو رہی ہے, مذہب فروشی ہو رہی ہے, اور قتل سے جوڑا جا رہا ہے. مطلب یہ تو سنگین ترین الزامات ایک دوسرے پہ لگانے کا موسم ہے. اور اس طرح کے ماحول میں اب ایک لانگ مارچ ہے جس میں سیدھی سیدھی بات ہے وہ تو خون مانگ رہے ہیں. تو اللہ تعالیٰ کسی سانے سے محفوظ رکھے. میں تو بس اتنی ہی گزارش کر سکتا ہوں کہ مجھے اس سے غرض نہیں ہے کہ آپ PTI, کیونکہ حقیقت جیسی بھی ہے اس کو ویسے ہی دیکھنا چاہیے جیسی وہ ہے. اور اس وقت کی حقیقت یہ ہے کہ عمران خان سب سے زیادہ پاپولر لیڈر ہے اور لوگ اس کو صحیح یا غلط بہرحال اسی کو ٹھیک سمجھتے ہیں. تو ٹھیک ہے, آپ سمجھتے رہیں, آپ کی چوائس ہے. میں کون ہوتا ہوں اعتراض کرنے والا؟ جب دلیلیں ساری بیکار ہو گئیں, سچائیاں بیکار ہو گئیں, جھوٹ بیکار ہو گئے, یو ٹرن بیکار ہو گئے, اور وہ معاملہ جو ہے وہ سیاسی وابستگی سے آگے بڑھ کے ایک شخصی عقیدت تک چلا گیا ہے جس نے آنکھیں بند کر دی, تو پھر کوئی کچھ نہیں کر سکتا. ہاں, اتنی گزارش ضرور کر سکتا ہوں کہ یہ خونی فساد ہوگا, اس کو اور لاشیں چاہیے, یہ اور نظام کو گرانے کے لیے کسی حد تک بھی جائے گا.
میں صرف اتنی اپیل اور گزارش کر سکتا ہوں کہ اس طرح کے کسی خونی فساد میں، یہ طاقت کا کھیل ہے، یہ طاقت کے لیے ہو رہا ہے. آپ اس میں جا کے اپنے اپنے بچوں کی، اپنے پیاروں کی زندگیاں اگر داؤ پہ اس طرح سے لگانا چاہتے ہیں تو بہت افسوس کی بات ہے، بہت افسوس کی بات ہے. سیاسی آزادیوں کے لیے لڑنا، جمہوری آزادیوں کے لیے لڑنا بہت اچھی بات ہے، لیکن یہ کہ ایک فسادی کے ساتھ کھڑے ہو جانا انتشار کے لیے، اپنے ہی ملک کو آگ لگانے کے لیے، اس کی حمایت نہیں ہو سکتی. اچھا جی، اگلے ویلاگ میں آپ کو انشاءاللہ تعالیٰ یہاں کے اور بھی سیر کراؤں گا، اسکاٹ لینڈ کی. گاؤں ابھی تو خیر جو کہیے بس راستے میں ایک جگہ بیٹھا ہوں، باقاعدہ ویلاگ انشاءاللہ کروں گا. اللہ تعالیٰ پاکستان اور اس کے تمام ہمسایوں کو دنیا بھر کو شاد اور آباد رکھے. آپ کا بہت بہت شکریہ. اگلے ویلاگ میں ملاقات ہوگی. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.